قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اصلو كل داء البرد. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر بیماری کی اصل وجہ جسم کی ٹھنڈک، جمود، سستی، رک جانا، جم جانا، یعنی جب ایکسرسائز ہم نہیں کرتے تو امراض بڑھتے ہیں، ایئر کنڈیشن میں بیٹھتے ہیں تو امراض بڑھتے ہیں، جب ٹھنڈی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں تو امراض بڑھتے ہیں. میں آپ کو پیٹ کی گیس کا علاج بتاتا ہوں. آج ہر انسان پیٹ کی گیس میں مبتلا ہے اور طرح طرح کی ادویات کھا رہا ہے اور پھر بھی آرام نہیں آتا. تو اللہ تعالیٰ کی قدرتی نعمتوں میں گنے کا رس تازہ صاف مشین ہو اور صاف گنا ہو تو وہ گنے کا رس آپ لیجئے، اس میں لیمو اور سیدھا نمک ڈال لیجئے اور استعمال کیجئے، پیٹ کی گیس کا مجرب علاج ہے.